دیکھیے بابا مجبوری جو ہے نا یہ مجبوری ہوتی ہے, اور بعض اوقات ہمیں کچھ اس سے میسیجز بھی آتے ہیں جس میں کسی مجبور شخص نے آپ سے کوئی بات کرنی ہوتی ہے, پوچھنا ہوتا ہے. ایسا ہی ایک مجبور کا مجھے لگتا ہے کہ مطلب وہ مجبور ہے یا نہیں ہے, لیکن میسیج مجبوری والا ہے. اب حل نکالنا دیکھیں, یہ کہہ یہ رہے ہیں کہ با مجبوری کیا مرد گھر میں اعتکاف کر سکتا ہے؟ لا, اعتکاف فرض تو نہیں ہے, اس پر مسجد ہونا شرط ہے. لا معنی نہیں, مرد گھر میں اعتکاف نہیں کر سکتا. واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.